بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم فضل اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو کا کرتے ہیں جی آغاز فرینڈز سعودی عربیہ سے ایک اور اچھی خبر آئی ہے سعودی عربیہ نے اب جتنے بھی بیچز ہیں اور اس کے علاوہ پارکس ہیں اور جو دیگر جو پلیسز ہیں یعنی کہ پبلک پلیسز ہیں وہاں پر پبلک کو اب آنے کی اجازت دے دی ہے یاد رہے فلی کیپیسٹی یعنی کہ فل کیپیسٹی کے ساتھ اب کوئی بھی لیمٹ نہیں ہے پہلے تو بھئی لیمٹ ہوتی تھی کہ بھئی اب اتنے بندے پارکس میں جا سکتے ہیں بیچز میں جا سکتے ہیں لیکن بھئی اب جو ڈسٹینس ہے اس کو بھی ختم کر دیا ہے اور اس کے علاوہ اگر آپ فولی امیونائزیشن ہیں یعنی کہ آپ فولی ویکسینیٹڈ ہیں تو اب آپ کیا کر سکتے ہیں پارکس میں جا سکتے ہیں بغیر کسی ڈسٹینس کے اور اس کے علاوہ بیچز میں جا سکتے ہیں یعنی کہ کوئی بھی فیزیکل ڈسٹینس نہیں ہوگا یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں بھئی جو سعودی گیجٹس ہے اس نے یہ خبر شائع کی ہے اور اس کے علاوہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ تو ہو چکی ہے بھئی تین جو پلیسز کی بات یعنی کہ پارکس ہیں اور اس کے علاوہ اگر آپ پبلک پلیسز میں جا رہی ہیں تو آپ بغیر کسی یعنی کہ جو ڈسٹینس ہے وہ اس کے جا سکتے ہیں اور اس کے علاوہ اگر آپ بیچز میں جا رہی ہیں تو وہ بھی بغیر آپ کسی ڈسٹینس کے جا سکتے ہیں اس سے پہلے بھی جو سعودی عربیہ ہے اس نے کافی زیادہ جو پبلک پلیسز کے حوالے سے پابندیاں تھیں وہ ختم کی ہیں کہ اگر آپ فلی ویکسینیٹڈ ہیں تو آپ بغیر کسی ڈسٹینس کے ان پلیسز میں جا سکتے ہیں اس سے پہلے سعودی عربیہ نے مکہ المکرمہ میں اور اس کے علاوہ مدینہ منورہ میں جتنی بھی پابندیاں تھیں وہ ختم کی تھیں اب سعودی عربیہ نے جتنے بھی پبلک پارکس ہیں اور اس کے علاوہ بیچز ہیں اور اس کے علاوہ جو پبلک پوائنٹس ہیں وہاں پر جتنی بھی پابندیاں تھیں بغیر کسی ڈسٹینس کے وہ ختم کر دی ہیں تو اب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی سعودی عربیہ نے اپنے ملک میں جتنی بھی پابندیاں تھیں وہ ختم کر دی ہیں رہتی جو بات ہے وہ ہے جی فلائٹس کی سعودی عربیہ نے ابھی تک جو فلائٹس آپریشن ہے ابھی تک اس نے یہ اعلان نہیں کیا ہے کہ ہم کب تک اوپن کر سکتے ہیں اس بات کی ہمیں بھی بھئی سمجھ نہیں آ رہی ہے اور اس کے علاوہ کب تک ہم یعنی کہ ہماری شرائط کون سی ہیں سعودی عربیہ یہ بھی نہیں بتا رہا ہے اور اس کے علاوہ کب تک اوپن کر سکتے ہیں یہ بھی بات کنفرم نہیں ہے تو بھئی ہو سکتا ہے کہ جلد از جلد جو سعودی عربیہ ہے وہ فلائٹس آپریشن بھی بحال کرنے جا رہا ہے تو لہٰذا اب ہم ویٹ ہی کر سکتے ہیں یہ باتیں تو ہم کافی مہینوں سے سن رہے ہیں کہ بھئی کل کرے گا دوسرے مہینے میں کرے گا کسی مہینے میں کرے گا اس تاریخ کو کرے گا لہٰذا اب جتنی بھی پابندیاں تھیں سعودی عربیہ کے اندر وہ تو ختم ہو چکی ہیں صرف اور صرف اب جو پابندی رہتی ہے وہ فلائٹس آپریشن کی ہے کہ سعودی عربیہ کب سے جو ڈائریکٹ فلائٹس ہیں وہ بحال کرے گا اس کے لیے ہم سب کو دعا گو ہونا چاہیے کہ بھئی جتنے بھی سعودی عربیہ جانے والے مسافر ہیں وہ بآسانی سعودی عربیہ کا ڈائریکٹ ٹریول کر سکیں اور جلد از جلد سعودی عربیہ جو ہے وہ فلائٹس آپریشن بحال کر دے آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ اللہ نگہبان السلام علیکم